don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب بڑو اللہ کے نام سے جو بہت ہی مہربان ہے اور نہایت کرم فرما ہے. کافروں کی ہٹ دھرمی. صاد یہ حرف رمز ہے, کوڈ ورڈ ہے. قسم ہے قرآن نصیحت آموز کی, جو کفر کر رہے ہیں وہ بڑائی کے گھمنڈ میں اور جھگڑے اور لڑائی کی دھن میں ہیں. ان سے پہلے کتنی نسلیں ہم تباہ کر چکے اور وہ اس وقت چیخ و پکار میں لگے جب بچنے کا وقت نکل چکا تھا. اور انہیں اس پر تعجب ہو رہا ہے کہ انہی میں سے کوئی ان کو آگاہ کرنے والا کھڑا ہو گیا. یہ کافر کہتے ہیں کہ یہ جادوگر ہے, جھوٹا ہے, کہ اس نے سارے معبودوں کو ایک معبود بنا دیا. یہ بات بڑی تعجب انگیز ہے. ان کے سرداروں نے چل پھر کر کہا کہ اے لوگوں, اپنی روش پر چلتے رہو اور اپنے معبودوں پر جمے رہو. ہمارے معبودوں پر یہ حملہ کسی مقصد سے کیا جا رہا ہے؟ ہم نے دوسری قوموں میں یہ باتیں نہیں سنی, یہ تو گھڑ لیا گیا ہے. کیا نصیحت نامہ ہمارے درمیان اسی پر اتارا گیا؟ بات یہ ہے کہ وہ ہماری تنبیہ کے بارے میں شک و شبہ میں پڑے ہیں, بلکہ ابھی انہوں نے عذاب نہیں چکھا ہے. یا تمہارے غالب اور عطا فرمانے والے رب کی رحمت و کرم فرمائیوں کے خزانے ان کے پاس ہیں؟ کیا آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان کی بادشاہت کے یہ مالک ہیں؟ تو یہ ذرا سیڑھیوں پر چڑھ کر اوپر جائیں. ان کے جتھوں میں سے ایک جتھے کو یہاں شکست ہونے والی ہے. اشارہ میدان بدر کی طرف ہے. مکی دور میں کہیں کہیں اس کے اشارے دیے گئے تھے. سورۃ صاد کی یہ ابتدائی آیات ہیں.
آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 11 تک، اور مکی سورتوں میں سے یہ بھی ایک سورہ ہے. اس سورہ کا آغاز حرف صاد سے ہوا ہے اور یہی اس سورہ کا نام ہے. متعدد سورتوں میں سورت کے پہلے حرف کو یا لفظ کو سورت کا نام قرار دیا گیا، سورت کی پہچان بنا دیا گیا. تو یہاں پر سورہ صاد، سورہ کے پہلے حرف صاد کی وجہ سے موسوم ہو گئی ہے. اور یہ حروف جو مستقل پڑھے جاتے ہیں، جیسے الف لام میم، الف لام را حا میم اور قاف نون صاد، یہ الگ الگ جو حروف پڑھے جاتے ہیں ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں. اور یہ بات واضح کی جا چکی ہے کہ قرآن پاک کی مختلف صورتوں میں یہ حروف استعمال کیے گئے ہیں. ان کی کیا حکمتیں ہیں، ان کے کیا معنی ہیں، یہ کوڈ ورڈ ہیں تو ان کے اندر کون سا مضمون پنہا ہے، یہ ایک ایسا موضوع ہے جس کے بارے میں عام طور پر یہ کہا گیا کہ رازہائے الہی ہے، اللہ ہی جانتا ہے کہ ان کے حقیقی معنی کیا ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حروف کے معنی بیان نہیں فرمایا، یعنی کوئی روایت ایسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی نہیں ہے جس میں یہ بات متعین کی گئی ہو کہ الف لام میم کے یہ معنی ہے یا صاد کے یہ معنی ہے. چونکہ ایسی کوئی روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول نہیں ہے، اس لیے کوئی بات بھی متفق علیہ طور پر ان کے سلسلے میں نہیں کہی جاتی ہے. بعض اقوال ذکر کیے گئے ہیں، جیسے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مختلف اقوال منقول ہیں، یہاں حرف صاد کا استعمال ہوا ہے تو اس کے بارے میں بھی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول منقول ہے کہ یہ حرف جو استعمال کیا گیا ہے گویا یہ ایک شارٹ فارم ہے صادق کی، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صادق ہیں، سچے ہیں، پوری سچائی کے ساتھ آپ جو بات بھی ارشاد فرما رہے ہیں ارشاد فرما رہے ہیں، اللہ کی طرف سے جو کچھ نازل کیا جا رہا ہے اسے بیان کر رہے ہیں. تو صدق محمد یا محمد صادق فی قولہ، اس کی طرف اشارہ ہے. یہ قول حضرت ابن عباس سے منقول ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اس طرح کی جو روایات ہیں وہ قطعی نہیں ہیں اور مختلف قسم کی ہیں، اس لیے ان میں سے کسی ایک کو آخری بات نہیں کہی جا سکتی ہے. بہرحال مکہ مکرمہ میں جیسے اور صورتیں نازل ہوئیں ویسے یہ سورہ بھی نازل ہوئی، اور ابتدائی دور کی یہ سورہ ہے جس میں یہ بات ظاہر کی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ کا جو رد عمل سامنے آیا، جو اثر کافروں پر پڑا جنہوں نے ہٹ دھرمی اختیار کی، ان کے بارے میں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ وہ تکبر میں مبتلا ہیں اور جھگڑالو قسم کے لوگ ہیں، ہٹ دھرم ہیں، یعنی وہ عقلوں کا استعمال نہیں کرتے اور تدبر سے محروم ہیں، سوچنے اور سمجھنے کی عادت ہی نہیں ہے. کیونکہ جس انسان کا یہ حال ہوتا ہے کہ وہ جو بھی نظریہ روایتی طور پر لے لیتا ہے یا اس کے بڑوں سے اس تک جو بات منتقل ہوتی ہے بس وہ اسی پر جمع رہتا ہے اور یہی کہتا ہے کہ یہی ہمارا دین ہے، یہی اسی پر ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ یہ ہے جو ہمارے اسلاف سے ہم منتقل ہوا ہے، ہمارے باپ دادے جس عقیدے کو مانتے تھے، ہمارے علماء، ہمارے مشائخ. یعنی ظاہر ہے کہ جو مذہبی لوگ ہیں وہ اپنے احبار اور رہبان کا، اپنے
علماء اور صوفیوں کا حوالہ دیتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ اس حوالے میں پھر رنگا رنگ نظریات سامنے آتے ہیں. کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کسی ایک بات پر وہ اتفاق نہیں کر سکتے کیونکہ وہ خود فرقوں میں بٹے ہوئے ہوتے ہیں, مختلف حلقوں میں ہوتے ہیں. یہی حالت کافروں کی تھی, مشرکوں کی تھی, یہی حالت مبتدعین کی ہے, یہی حالت ان کی ہے جنہوں نے اپنے عقائد کا ایک ڈھانچہ بنا لیا ہے اور پھر وہ اس پر جمے ہوئے ہیں, کچھ سننے ہی نہیں چاہتے. جب بات ان سے کہی جائے کہ بھائی بات سنیے, غور کیجیے, اللہ نے جو عقل دی ہے اسی لیے دی ہے کہ انسان اس کو استعمال کرے, تو وہ تیار نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہمیں سننا ہی نہیں ہے, پابندی لگا دینا ہے. اور وہ اپنے چھوٹوں سے کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو فلاں کی تقریر مت سننا, بات مت سننا, بیان مت سننا, کتاب مت پڑھنا. نبیوں کے ساتھ بھی کرتے رہے اس دور کے کافر اور مشرک, اور انبیاء کے دور کے بعد یعنی آخری نبی کے بعد امت میں جو دھڑے اور جتھے اور فرقے اور ٹولے بنے, وہ بھی اسی بنیاد پر بنے کہ کوئی نہ کوئی بزرگ, کوئی پیر, کوئی شیخ, کوئی مولانا, کوئی حضرت ان کے دماغوں پر مسلط ہو گیا, اور اس کے بعد بس انہوں نے یہی طے کر لیا کہ بھائی ہم تو بہت سے الگ الگ شیخ اور پیر طریقت اور بزرگ رکھتے ہیں اور مولانا رکھتے ہیں, ہم کسی ایک کو کیوں مانیں. یعنی ہوتا کیا ہے کہ عملاً نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن پر سب کو اتفاق کرنا ہے وہ مسلمات میں عملاً نہیں رہ جاتے. یعنی نبی کی طرف رجوع کرنا ہے تو ظاہر ہے کہ نبی کے حدیثوں کی طرف رجوع کرنا ہے, اور جب حدیثوں کی طرف رجوع کرنا ہے تو ضروری ہے کہ وہ حدیثیں صحیح اور ثابت ہوں, اصول جو وضع کیے گئے ہیں ان کے مطابق ہوں. یہ سب نہیں کرنا ہے, بلکہ جو بھی ہمارا عقیدہ ہے, جو بھی ہمارا فکر ہے, ہمارے بزرگوں سے منقول ہے, ہمیں اس پر اڑنا ہے, جمنا ہے. اس کی مہم چلائی جاتی ہے, اس کی تحریک چلائی جاتی ہے. اللہ نے یہاں یہ فرمایا کہ یہی وہ ہر دھرم قسم کے لوگ ہیں جو ہر دور میں سامنے آئے, اور کتنوں کو ہم نے تباہ کیا, ہلاک کیا. آگے انہی آیات کریمہ کے بعد تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کذبت قبلہم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد وثمود وقوم لوط واصحاب الايكة اولئك الاحزاب ان كل الا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. یعنی جو اوپر بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے اس کے بعد یہاں اختصار کے ساتھ بیان کر دیا گیا کہ دنیا کی قومیں کیوں تباہ ہوتی رہیں. فرمایا کہ ان سے پہلے, یعنی جن کافروں کو مخاطب کیا جا رہا تھا مکہ مکرمہ میں, جزیرت العرب کے جو چودھری تھے اور جو وہاں کے پیر بنے بیٹھے تھے, مسند آرا تھے, ان سے کہا گیا ان سے پہلے قوم نوح, قوم عاد اور میخوں والے فرعون, قوم سمود, قوم لوط اور ایکا مدین کے علاقے کے لوگوں نے رسولوں کو جھٹلایا, اور بڑے بڑے جتھے تھے ان میں سے ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا, اور میرا عذاب ان پر آ کر رہا. اور اب یہ بھی بات کہی جا رہی ہے 1450 سال پہلے مکہ مکرمہ کے لوگوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں اتر رہی ہیں, اور جو بھی آپ کے ساتھ ہیں وہ سب سن رہے ہیں, ان سے کہا جا رہا ہے کہ اب یہ جو ہیں, یہ جو ہٹ دھرم ہیں, یہ جو اپنے مذہب پر اڑے ہوئے ہیں اور جو مختلف دیوتاؤں دیویوں کو مان رہے ہیں, کہا اب یہ بھی ایک دھماکے کے منتظر ہیں جس میں تھوڑی سی بھی مہلت نہ ہوگی. یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب, حساب کے دن سے پہلے ہی ہمارا حصہ عذاب ہم کو جلدی دے دے, ہاں تو ان کو ملے گا. اللہ کی طرف سے جو وقت طے ہے وہ وقت جب آئے گا تو ان کی جڑیں کاٹ دی جائیں گی. بہرحال آگے پھر تذکرے ہیں انبیاء کرام کے, تذکرہ حضرت داؤد علیہ السلام کا بھی فرمایا گیا ہے,
حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی تذکرہ فرمایا گیا ہے، اور پھر آگے چل کر حضرت ایوب کا بھی تذکرہ فرمایا گیا ہے، مختلف انبیاء کے حوالے دیے گئے ہیں اور ان کے تذکرے فرمائے گئے ہیں، حضرت سلیمان اور داود، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو جو بڑے کمالات سے نوازا تھا، بڑے معجزات عطا فرمائے تھے، ان کا ذکر فرمایا گیا ہے، اور بہت ہی اہتمام کے ساتھ یہ تذکرہ ارشاد فرمایا گیا ہے، ظاہر ہے کہ اس کا ذکر بہرحال آئے گا، اور آگے چل کر حضرت ایوب کا تذکرہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آزمائشیں ان پر آئیں، اور پھر اللہ نے ان آزمائشوں کو دور کیا، اس کا ذکر ہے، حضرت ابراہیم کا بھی تذکرہ ہے، حضرت اسحاق کا ہے، حضرت یعقوب کا ہے، حضرت اسماعیل کا ہے، حضرت الیسع کا ہے، حضرت ذوالکفل کا ہے، تو اس طرح بہت سے انبیاء کرام کا تذکرہ فرمایا گیا ہے، اور ان انبیاء کرام نے جہاں جہاں کام کیا، جو ان کے خطابات رہے، جو ان کی خصوصیات رہیں، وہ بھی ضمناً بیان کر دی گئی ہیں، مکے کے لوگوں کو سنایا جا رہا ہے، جس وقت ان کو سنایا جا رہا تھا، تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ یہ قرآن پاک تو ہمیشہ کے لیے آیا ہے، ان سے گزر کر آگے مدینہ منورہ میں بھی یہ قرآن پڑھا جا رہا تھا، اور پھر بعد کی جو نسلیں آتی رہیں ان تک یہ قرآن پہنچایا جاتا رہا، اور اس طرح انبیاء کرام کا تعارف بھی کرایا جاتا رہا، ان کی دعوت کا ذکر ہوتا رہا، اور قوموں کی طرف سے جو بھی رد عمل ہوا اس کا ذکر ہوا، پھر اللہ کی طرف سے جیسی جیسی پکڑ ہوئی اس کا بھی تذکرہ فرمایا گیا، بعض انبیاء کا ذکر اس طرح ہے کہ بس نام آ گئے ہیں، بہت اختصار کے ساتھ اشاروں میں ان کا ذکر فرمایا گیا ہے، اور بعض انبیاء وہ ہیں جن کی تفصیلات ہیں، لیکن اس مقام پر اس سورہ میں زیادہ تفصیل کے ساتھ اگر ذکر ہے تو وہ صرف حضرت داود اور حضرت سلیمان کا ذکر ہے، اور کیونکہ حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کے بڑے چرچے تذکرے یہودیوں کی طرف سے کیے جاتے ہیں، جن کا حال یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ان پیغمبروں پر الزامات لگائے، اتنے وہ شقی بدبخت اور خبیث ہیں کہ انہوں نے ان انبیاء کرام کی عظمتوں کے بھی تذکرے کیے اور آج تک کر رہے ہیں، اور ان پر خطرناک ترین الزامات لگائے، اور تورات میں ان کو درج کیا، تو بہرحال ان کے بارے میں بھی کچھ تفصیلات انشاءاللہ آئندہ درس میں آئیں گی۔ یہاں پر جو بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے کہ یہ قرآن جو نصیحت لے کر آیا ہے، جو تنبیہ کرتا ہے، جو سبق یاد دلاتا ہے، انسان کی فطرت میں جو سبق پوشیدہ ہے اس کو یاد دلاتا ہے، اور جو اللہ نے عہد الست لیا تھا اس کو یاد دلاتا ہے، اور پیغمبر آتے رہے وقتاً فوقتاً وہ یاد دہانی کرتے رہے، قرآن اس کو بھی بیان کرتا ہے، در حقیقت یہ ایک نصیحت نامہ ہے، اور ایک ایسا نصیحت نامہ ہے جو فطرت کو مخاطب کرتا ہے، لیکن ضدی قسم کے لوگ، ہٹ دھرم قسم کے لوگ کسی بھی سچی بات کو نہیں مانتے، سنجیدہ بات کو نہیں مانتے، وہ تو ہٹ دھرم ہوتے ہیں تو اندھے بن جاتے ہیں، بہرے بن جاتے ہیں، اور میں جا رہا ہے کہ ان کو اس پر تعجب ہے کہ انہی میں سے کوئی نبی کیسے بن گیا، کوئی یہ دعویٰ کیسے کرنے لگا کہ میں اللہ کا فرستادہ ہوں، میں اللہ کا پیغمبر ہوں، میں تمہارے لیے پیغام لے کر آیا ہوں، میں حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ ہوتا یہی ہے کہ جو معاصر ہوتے ہیں ایک دور کے لوگ، ان کے بیچ سے اگر کسی کو کھڑا کیا جائے، کسی کو کام سونپا جائے، کسی کو ذمہ داری دی جائے، اللہ کی طرف سے القاء فرمایا جائے، اور وہ حقیقتوں کا اظہار کرے، وہ وقت کا نبی ہو یا وقت کا مجدد ہو یا وقت کا مصلح ہو،
تو اس کے خلاف لوگوں میں آگ لگ جاتی ہے. اور عام طور پر جو ہٹ دھرم قسم کے لوگ ہیں, اڑے رہتے ہیں جو روایتی مذہب پر, روایتی عقیدے پر, وہ جان لڑا دیتے ہیں, الزامات لگاتے ہیں, کبھی جادوگر کہتے ہیں, کبھی یہ کہتے ہیں اس پر جادو کر دیا گیا ہے, ایسے ایسے تماشے کرتے ہیں اور اپنی عقل کا مذاق اڑواتے ہیں, اور گویا ان کی زبانوں سے وہ اول فول نکلتا ہے, اور ایسی ایسی وہ حرکتیں کرتے ہیں جن سے ثابت ہو جاتا ہے کہ بڑے فریڈی, بڑے جھوٹے, بہت خبیث الطبیعت, بڑے بدماش لوگ ہیں. یہی صورتحال مکہ مکرمہ کے ان لوگوں کی تھی جو چودھری بنے ہوئے تھے یا ان کے جو مرید تھے, ان کے لوگ تھے, تو وہ کہتے تھے اجعل الالہۃ الہا واحدا, سارے معبودوں کو ایک معبود بنا دیا. ہم تو مانتے ہیں دیوتاؤں کو, ہم دیویوں کو مانتے ہیں, مورتیوں کو مانتے ہیں, بتوں کو مانتے ہیں, پوجا پاٹھ کے گھروں میں جاتے ہیں, اور انہی کی نقل کرنے والے وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم مزارات پہ جاتے ہیں, ہم قبروں پہ جاتے ہیں, ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں, چادر چڑھاتے ہیں, اور جو دیوتاؤں دیویوں کو ماننے والے اپنے بتوں کے ساتھ کرتے ہیں وہ ہم قبروں کے ساتھ کرتے ہیں, آستانوں کے ساتھ کرتے ہیں, ڈیوڑیوں کے ساتھ کرتے ہیں. ایک اللہ کی رٹ مت لگاؤ. ہمارے لیے تو بہت سے اللہ ہیں, ہمارے لیے تو بہت سے بیچ کے لوگ ہیں, میڈیٹرس ہیں, ہم ان کا استعمال کرتے ہیں. اللہ تک کیسے پہنچ جائیں گے براہ راست؟ ہمیں ضرورت ہے ولی کی, ہمیں ضرورت ہے کسی بزرگ کی, ہمیں ضرورت ہے کسی صاحب قبر کی, کسی مزار کی, ان کا کہنا ہمیں ضرورت ہے, کسی دیوتا کی, کسی دیوی کی, ہمیں ضرورت ہے کسی مورتی کی, بت کی, سب کی یہ ضرورتیں ہیں, کیونکہ یہ ایک خدا کو ماننے کے لیے تیار نہیں. یہ ان پر گراں گزرتا ہے. کہتے ہیں بڑے تعجب کی بات, باپ دادا ہمارے یہاں دیوتاؤں دیویوں کو مانتے رہے, باپ دادا مزارات پہ جاتے رہے, باپ دادا جا کر قبروں پر پھول چڑھاتے رہے, چادر چڑھاتے رہے, جو ہمارے باپ دادا کرتے رہے وہی ہم کریں گے. اور صرف اتنا ہی نہیں ہوتا, پھر اس کے بعد وہ تحریک چلاتے ہیں, نبی کے خلاف تحریک چلاتے ہیں, وقت کے مسلح اور مجدد کے خلاف تحریک چلاتے ہیں. ان کا اسی پر بس نہیں ہوتا کہ ہم نہیں مانتے, بلکہ اب اوروں کو لوگ روکنا بھی ہے, ان سے کہنا ہے کہ دیکھو مت سننا ان کی بات, یہ جادو کر دیں گے, یہ جادوگر ہیں, اور تم دیوتاؤں اور دیویوں کے نظام کو مضبوطی سے تھامے رہنا, اور ان مزارات کو مت چھوڑنا, بزرگوں سے وابستہ رہو, دامن کا تھامے رہو, اسی کے ذریعے سے تمہیں یہ دین ملے گا. مشترک قدرے ہیں, شرک اپنے الگ الگ رنگ رکھتا ہے لیکن حقیقت ایک, اور کفر کی بھی شکلیں بہت سی ہیں لیکن حقیقت ایک. یہی صورتحال بدعت کی بھی ہے کہ اس کی شکلیں بہت ہیں, حقیقت ایک. اور پھر وہ جب مہم چلاتے ہیں تو اس مہم میں ان کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ اس سے دور رہنا, اس سے دور رہنا, اس کی بات مت سننا, کانوں میں روئیاں ٹھوس لینا. وہ تو کتاب نہیں لکھتا تھا, بعد میں اس کے غلاموں نے جب کتابیں لکھی اور اس کی طرف بلایا تو کہا اس کی کتاب مت پڑھنا, تقریر مت سننا. یہ ظاہر ہے کہ یہ وقت کے مشرک ہوتے ہیں, یا مبتدے ہوتے ہیں, یا فتنہ پرور ہوتے ہیں, اپنے اپنے دور کے مجرم ہوتے ہیں جو حقیقت کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے, اور جو طرح طرح کے بہانے بناتے ہیں, مہم چلاتے ہیں. وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم. ان کا جو سربراہ گروہ ہے, ان کی جماعتیں ہیں, ان کی جمعیتیں, ان کی تنظیمیں, وہ مہم چلاتی ہیں, دیکھو صاحب یہ تحریک عام کرو, سب کو بتاؤ کہ صاحب بات نہیں سننی ہے, جلسہ نہیں ہونے دینا ہے. آج کی زبان میں آپ یوں کہیے, اور اس وقت مخالفت کرنے والے کہہ رہے تھے دیکھو محمد سے دور رہو, اگر بات سنو گے تو پھر تمہارا دل چھن جائے گا, جادو اثر کرے گا, اس لیے دور رہو. وہ کہیں تقریر کر رہے ہوں, وہ قرآن پڑھ رہے ہوں تو قریب مت جانا. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے تھے کوئی
خطرناک منصوبہ ہے. یہ چاہتے ہیں غالب آ جائے, یہ چاہتے ہیں کہ جو نظام چلا آ رہا ہے باپ دادا سے چلا آ رہا ہے, ہمارے بڑے بڑے بزرگوں سے چلا آ رہا ہے, اس نظام کا خاتمہ چاہتے ہیں, یہ اپنے نظام کو غالب کرنا چاہتے ہیں. ہم نے تو نہیں سنا کہ صاحب اس طرح کی باتیں اور کوئی کرتا ہو. ایک نئی بات شروع کی گئی ہے, نئی دعوت دی جا رہی ہے, نیا دین گڑھ لیا گیا ہے. یہ یہی اکیلے ہیں نرالے, سرخاب کے پر لگے ہیں ان پر, انہی پر اتارا گیا ذکر, نصیحت انہی پر اتاری گئی. بہرحال مہم جب چلتی ہے مخالفت کی تو اسی طرح کی باتیں ہوتی ہیں, اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف بھی اسی طرح کی باتیں تھیں, اور حضرت ہود کے خلاف بھی, اور حضرت صالح کے خلاف بھی. قرآن پاک کو دیکھیے تو آپ کو اسی طرح کے طرز عمل نظر آئے گا, ملتا جلتا. تعبیرات الگ ہو سکتی ہیں اور وقتی موقف الگ ہو سکتا ہے, لیکن مقابلہ جب ہوتا ہے, حق کا مقابلہ کیا جاتا ہے اور اپنے باطل پر جمنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے, تو کیا انداز ہوتا ہے, کیا جواب ہوتا ہے, کیا رد عمل ہوتا ہے, کیسی مہم چلتی ہے, اس کو جب آپ دیکھیں گے تو یکسانیت نظر آئے گی. حضرت نوح کے دور سے آج تک یکسانیت نظر آئے گی. جب جب کوئی صالح تحریک چلائی گئی, کوئی حق کی بات کی گئی, تو مخالفت کا طوفان اٹھا, بڑی شدت سے اٹھا, بڑی فتوی بازیاں جو وقت کے چودھری ہوتے ہیں اور وقت کے جو ملا ہوتے ہیں اور احبار و رحبان ہوتے ہیں, تو پھر وہ دین اور مذہب کا استحصال کرتے ہوئے کسی کی بات کو دبانے اور کچلنے کے لیے پھر فتوی دیتے ہیں, پھر وہ اعلان کرتے ہیں کہ بھائی فلاں کی بات نہ سنی جائے, عقلوں پہ تالے ڈالتے ہیں. یہ مجرم, یہ خبیث علم کے دروازے بند کرتے ہیں, حق کے راستے روکتے ہیں. لیکن اللہ کا نظام یہ ہے کہ جو بھی اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں بس ان کو مہلت دی جاتی ہے. بل لما یذوقوا عذاب, ابھی عذاب کا مزہ نہیں چکھا ہے اس لیے یہ سارے تماشے ہو رہے ہیں. لیکن جب عذاب کا کوڑا پڑے گا اور عذاب کا پتھر برسے گا اور جب اللہ ان پر مسلط کرے گا حق کی طاقت کو, تو اس وقت پھر ان کے پاس وقت نہیں ہوگا, پھر ان کے خزانے ختم ہو جائیں گے, طاقتیں ختم ہو جائیں گی, جتھے ختم ہو جائیں گے, گروہ ختم ہو جائیں گے, جماعتیں ٹوٹ جائیں گی, جمعیتیں بکھر جائیں گی. یہ آسمان و زمین کے مالک بنے بیٹھے, یہ چلائیں گے ملک, یہ چلائیں گے دنیا, ان کے فیصلے چلائیں گے. ام لہو ملک السماوات والارض, فضاؤں آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ان کی ہے, ان کے باپ کی ہے. ذرا چڑھ کے دکھائیں, آسمان کی طرف جائیں, چڑھیں, اس آسمان پر جو ہے کمندے ڈال دیں اور زمین پر بھی اپنا قبضہ دکھائیں, ان کے چتھڑے اڑا دیے جائیں گے اور ان کا بھرکس نکال دیا جائے گا, ان کے جو لشکر انہوں نے بنا رکھے توڑ کے رکھ دیے جائیں گے, بدترین شکست سے دوچار ہوں گے. یہ بات کہی جا رہی تھی مکہ مکرمہ میں, جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی آیات کریمہ سنا رہے تھے. آج کے اس دور میں ایک طرف تو فلسطین کی سرزمین پر پوری دنیا کی جو طاقتیں, جن کو قرآن میں الاحزاب فرمایا گیا ہے, جتھے, پارٹیاں, طاقتیں, تو جیسے فرمایا گیا تھا ان کے بارے میں, جندم ما ہنالک محزوم من الاحزاب, ان جتھوں کی جو طاقت و لشکر ہیں انہیں شکست ہوگی, ویسے ہی آج کے دور میں جب غزہ کو توڑ کے رکھ دیا گیا ہے, ملبے میں تبدیل کر دیا گیا ہے, فلسطین پر 70-75 سال سے ظلم ہو رہا ہے اور آج پوری دنیا مل گئی ہے,
کہ فلسطین میں جو اٹھنے والے لوگ ہیں جنہوں نے یہ دکھا دیا کہ اسرائیل کے اندر طاقت نہیں ہے اور اس کو بکھیر کر رکھا جا سکتا ہے، تو ساری دنیا اکٹھا ہو گئی کہ وہ جو شیطانی ابلیسی دجالی مرکز ہے اسے ہٹنے نہیں دینا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی طاقت جو شمار کی جاتی ہے امریکہ، وہ خادموں کی طرح، غلاموں کی طرح، لونڈیوں کی طرح اسرائیل کے تحفظ کے لیے پوری طاقت جھونکے ہوئے ہے، اور برطانیہ بھی اور فرانس بھی اور جرمنی بھی، لیکن ان سب سے آج کے دور میں پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ نظام الہی غالب آ کے رہے گا اور یہ لشکر شکست کھائیں گے، خدا ان کو توڑ کے رکھ دے گا۔ ایسے جتنے بھی فتنہ پرور ہیں جہاں جہاں پر بھی فتنے برپا کر رہے ہیں، بات جب اللہ کی کہی جاتی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی جاتی ہے تو یہ اپنا مذہب لے کر آتے ہیں، ہمارے مشائق، ہمارے بزرگ، ہمارے پیر، ہمارے باپ دادے تو یہ کہتے تھے اور ہم تو اس کو مضبوطی سے تھامے رہیں گے، یہی سب کا مذہب، یہی سب کا عقیدہ چلا آ رہا تھا، ہم اور کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان سارے کے جبڑے توڑ دیے جائیں گے، ان کی کھوپڑیاں پھاڑ دی جائیں گی، ان پر عذاب الہی مسلط ہو کے رہے گا اور حق سربلند ہوگا۔ یہ فیصلہ الہی پہلے بھی تھا، آج بھی ہے، کل بھی رہے گا۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔